حال کیا پوچھتے ہو؟ کیا نہ تفلی نہ پیری نہ اس میں جوانی، نہ تفلی نہ پیری، جو کچھ ساعت یاد دل بھر میں گزری وہی ہے، وہی میری زندگانی. اگر لال دید کیا فرماؤں، کلمہ پورم، کلمہ سرم، کلمہ ہنی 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 مویست پورم. بیاق بزرگ فرماؤں، اللہ اللہ ہے تو گویا جان ہے، اللہ اللہ ہے تو گویا جان ہے، ورنہ یار و جان بھی بے جان ہے. میری جست کا حال کیا پوچھتے ہو؟ کیا نہ تفلی نہ پیری نہ اس میں جوانی، نہ تفلی نہ پیری، جو کچھ ساعت یاد دل بھر میں گزری وہی ہے، وہی میری زندگانی. فرموس میانی زندگی ہوں کیا مطلب پریس زندگی کا میں نہ چھ ہاؤں لائق کی میں نہ چھ ہاؤ آئے بچپن تو سو گو گندن ست ہاؤ آئے جوانی سہ گئی نخرن ست کت ست ہاؤن لائق ہاؤ آئے بجر یہ ہاؤن لائق کھین البتہ وار بوز جو کچھ ساعت یاد دل بھر میں گزری کیا وہی ہے وہی میری زندگانی تم چی شوری کیا انہوں پن مولا یاد دوستو اصل زندگی سوئی انسان گھس پرزن پنس خالقس تو مالکس بی پنس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ یہ کلمہ دلس مس کیا سر ہاں اگر لل دید کیا فرماؤں کلمہ پورم کلمہ سرم کلمہ ہنی ہنی مویست بیاق بزرگ فرماؤں اللہ اللہ ہے تو گویا جان ہے اللہ اللہ ہے تو گویا جان ہے ورنہ یار و جان بھی بے جان ہے ورنہ یار و جان بھی بے جان ہے تو انسان بن قیمتی یلی رب سے جا گس خاص تعلق